اور بہت خوبصورت ہو جائے گی۔ نیم گرم پانی میں دو بہترین قدرتی انگریڈینٹس کے ملاپ سے ایک جادوئی مکسچر تیار ہوگا، جو صرف 30 منٹ میں آپ کے چہرے اور گردن دونوں کو دلکش روپ دے گا۔ لوگ اپنے چہرے کی خوبصورتی بڑھانے کے لیے مختلف قسم کی ادویات اور بازاری کریمز کا استعمال کرتے ہیں۔ ان چیزوں سے وقتی نکھار تو آ جاتا ہے، لیکن اس کے بعد بہت سے جلدی مسائل بھی پیدا ہو جاتے ہیں۔ یہ امیزنگ ماسک آپ کی اسکن پہ تمام مسائل حل کر دے گا۔ اس ٹوٹکے کی خاص بات یہ ہے کہ اس کا کوئی بھی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو اس ٹوٹکے میں استعمال ہونے والے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ پلیز میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں، تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ اور آپ نے نیم گرم پانی لینا ہے 2 کھانے کے چمچ، خالص کچا دودھ 1 کھانے کا چمچ اور چاول کا آٹا 1 کھانے کا چمچ۔ اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ ایک پیالی میں چاول کا آٹا، نیم گرم پانی اور دودھ اتنا مکس کریں کہ یہ ایک فائن پیسٹ بن جائے۔ اب اس پیسٹ کو چہرے اور گردن پر لگائیں، اگر چاہیں تو اس پیسٹ کو ہاتھوں پر بھی لگا سکتے ہیں۔ ہلکا ہلکا مساج کرتے ہوئے لگائیں۔ اس کے بعد 30 منٹ کے لیے اس ماسک کو لگا رہنے دیں اور 30 منٹ بعد اسکن نیم گرم پانی سے دھو دیں۔ چاول کا آٹا اسکن کے لیے بہت ہی بہترین انگریڈینٹ ہے، یہ اسکن کو اسموتھ، سافٹ اور برائٹ بناتا ہے۔ یہ ایکنی کو ختم کرنے اور جلد کو ٹھنڈک پہنچانے کے بہت کام آتا ہے۔ اس کے علاوہ چاول کا آٹا جلد کے مساموں کو ٹائٹ کر کے رنگت کو فیئر بھی کرتا ہے۔ خالص کچا دودھ پروٹین سے بھرپور ہوتا ہے، یہ اسکن کو نرم و ملائم بنا کر رنگت گوری کرتا ہے۔ یہ پیسٹ آپ دن میں کسی بھی ٹائم لگا سکتے ہیں اور ہفتے میں کم سے کم 3 بار یہ ضرور اپلائی کریں۔ پوری دنیا میں چاول کے آٹے کو رنگت نکھارنے کے لیے بہترین سمجھا جاتا ہے، خاص طور پر انڈیا اور پاکستان میں یہ ٹوٹکا کافی زیادہ آزمایا جاتا ہے۔ نیم گرم پانی سے جب چہرہ دھویا جاتا ہے تو اس سے اسکن پر ایک خاص گلو آتا ہے۔ یہ امیزنگ ماسک آپ کی اسکن کو بہت زیادہ گورا بنائے گا اور اسکن کو ایک خاص دلکشی بھی عطا کرے گا۔ بہت سادہ سا نسخہ ہے، لیکن اس کے اثرات بہت حیران کن اور دیر پا ہیں۔ تو گائز، اگر آپ کو میری یہ آج کی انتہائی یوزفل ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز اور جاننے والوں اور ریلیٹیوز کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ پلیز میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ